اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: وإذ تأذن فعل من الأذان أي أعلم أعلم. قاله مجاهد وقال غيره أمر. وفي قوة الكلام ما يفيد معنى القسم من هذه اللفظة، ولهذا اتبعت باللام في قوله تعالى: ليبعثن عليهم أي على اليهود إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب أي بسبب عصيانهم ومخالفتهم أوامر الله وشرعه واحتيالهم على المحارم. اب اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الاعراف کی ان آیات میں فرمایا، اور مفسر اس کی تفسیر فرماتے ہیں: وَإِذْ تَعَذَّنَ رَبُّكَ، تَعَذَّنَ بَجَنْ تَفَعَلْ ہے، تو اس کا معنی ہوتا ہے یعنی اعلم کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے جتلایا یا خبر دی. اور ایک معنی یہ بھی علماء نے فرمایا: وَإِذْ تَعَذَّنَ بِمَعْنِ آمَرَ، اللہ نے حکم فرمایا. لیکن اس کے اندر ایک معنی گویا کہ قسم کا بھی موجود ہے، چونکہ جواب کے اندر لام داخل کیا گیا ہے کہ لَيَبْعَثَنَّ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ، اللہ پاک نے خبر آپ کو جتوایا بتلایا، کیا بات کہ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ کہ ہم یہود پر مسلط کر دیں گے، الى یوم القیامت یعنی قیامت کے دن تک، من یسومہم سوء العذاب جو ان کو چکھائے بڑا دردناک عذاب. یعنی اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہود نے چونکہ ہماری نافرمانی کی، اللہ کے احکام کو توڑا، تو ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے جو آخرت کی سزا ہے وہ تو ہے ہی ہے، لیکن دنیا میں بھی اللہ نے ایک فیصلہ فرما دیا کہ ان پر ہمیشہ ذلت ہوگی، ان پر لعنت ہوگی، اور ان پہ کوئی نہ کوئی اللہ تبارک و تعالی ایسا دشمن ان کے لیے پیدا کر دیں گے جو ان کو ہمیشہ عذاب چکھاتا رہے گا. اور یہ بات جو فرمان خداوندی ہے اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، بالکل صدق ہے اور حق ہے. جیسے اللہ نے فرمایا: ضربت علیہم الذلت والمسکنہ، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے ذلت جو ہے لازم ملزوم کر دی ہے. یعنی آپ دیکھو کہ یہودی بڑے سے بڑا ملیونیر ہو، عرب بہاپتی کیوں نہ ہو، لیکن ایک آدمی کے سامنے آنکھ ملا کے بات نہیں کر سکے گا، اس پر خوف مسلط ہے، ایک ڈر مسلط ہے، اور یہ اللہ تبارک و تعالی کا ان کے لیے عذاب ہے کہ ہر حال میں اتنی دولت، پیسہ، قوت، طاقت، لیکن پھر بھی ذلیل. اتنی اچھا، اسی طرح اب اگر کوئی آدمی اس دھوکے میں رہے کہ جی اب تو بنو اسرائیل کے پاس بڑی طاقت ہے، وہ ایٹمی قوت ہیں اور فلان ہیں، یہ بالکل نہیں، وہ تو ایک یوں سمجھ لیں کہ دوسرے ملکوں کی ایک کالونی ہے، کہ دوسرے ملکوں نے مسلمانوں کو پریشان کرنے کے لیے جیسے ایک شکاری ایک کتا باندھ دیتا ہے، اس طرح انہوں نے باندھ کے رکھا ہوا ہے. اگر وہ آج بھی ہاتھ اٹھا لیں تو ان کا حال جو ہے ایسا ہے کہ وہ ایک ہفتہ بھی زندہ نہیں رہ سکتے، اور ان کی حالت یہ ہے. آپس میں بھی یہود ایک دوسرے سے ڈرتے ہیں،
اور پھر یہود نصارہ سے بھی ڈرتے ہیں, کیونکہ یہود اور نصارہ کا آپس میں اتنا بڑا فرق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ماں فرمائے کہ وہ تو ایک دوسرے کو ملعون کافر, یہ تو صرف مسلمانوں کے مقابلے کے لیے اور اپنی جان بچانے کے لیے وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں, ورنہ تو ان کے عقیدے میں آسمان و زمین کا فرق ہے. یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے جو ہیں وہ تو نعوذ باللہ ان کو مقام الوہیت پہ پہنچا دیتے ہیں اور اللہ کا بیٹا مانتے ہیں, اور یہودی بدبخت جو ہیں وہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حلال کا بیٹا ماننے کے لیے بھی تیار ہیں. وہ تو نعوذ باللہ یہ کہتے ہیں کہ یوسف النجار کے بیٹے ہیں اور نعوذ باللہ غیر تعلق کے سے پیدا ہوئے ہیں, اور بی بی مریم علیہ السلام نے نعوذ باللہ خیانت کی ہے. یعنی ان کے درمیان آپ دیکھیں کہ بہت بین المشرق ہیں, اور ان کے اندر یعنی بالکل اتنا بغض و عناد ہے کہ جتنا اور کسی مذہب سے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ہم نے ایک فیصلہ کر لیا کہ ان کو ان کی نافرمانی کی سزا دنیا میں بھی ملے اور آخرت میں بھی ملے. ابو فسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں فی قوت الکلام, اس آیت کلام مبارک سے یہ بھی وعدہ ہوتا ہے کہ جیسے قسم کا بہانا بھی مفہوم ہو رہا ہے, یعنی گویا کہ واللہ لیبعثن, یعنی گویا یہ ہے اللہ فرماتے ہیں کہ مجھے قسم ہے کہ ہم ان پر مسلط کر دیں. لیبعثن علیہم, ضمیر کدھر؟ علی الیہود, یہودیوں پر. الی یوم القیامت من یسومہم سوء العذاب. کیوں؟ بسبب عصیانہم, کہ ان لوگوں نے نافرمانی کی. و مخالفت اوامر اللہ و شرعہ, اللہ کے احکام کی, اللہ کی شریعت کی مخالفت کی. و احتیالہم علی المحارم, اور اللہ نے جن چیزوں کو حرام کیا وہ ہیلے بہانے کر کے ان کو حلال کرنے کی کوشش کرتے رہے. یاد رکھو یہی صفتیں, یہی چیزیں اگر مسلمانوں میں آئیں گی تو پھر ان کے لیے بھی وہی ذلت کا عذاب ہوگا. کیوں؟ ان پہ, یہودیوں پہ کیوں عذاب آ رہا ہے؟ کہ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی. یہودیوں پہ کیوں عذاب آ رہا ہے؟ کہ اللہ نے جن چیزوں کو حلال کیا تھا بہانہ بنا کے انہوں نے حرام کیا. اگر یہی کام مسلمان کریں گے کہ اللہ کی نافرمانی کریں گے, اللہ کے احکام کو توڑیں گے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف کریں گے, اور مختلف طریقوں سے کبھی سود کو حلال کر رہے ہیں, کبھی جناب شراب کو حلال کر رہے ہیں, کبھی اللہ معاف کرے جوئے کو اور کمار بازی کو اور سٹے کو حلال کر رہے ہیں, کبھی عورتوں کے باہر نکلنے اور پردہ جو ہے اس کو ختم کرنے کے لیے کہتے ہیں. یہ تو کوئی پابندی نہیں ہے عورت کے لیے, عورت اور مرد میں مساوات ہے, عورت کے بھی حقوق ہیں اور مرد کے بھی حقوق ہیں, تو کیا ضرورت ہے کہ عورت پابند ہو کے اپنے گھروں میں رہے؟ تو اس طرح اگر مسلمان بھی وہی عمل کریں گے, ایک اصولی سی بات ہے, مثال کے طور پر ایک زہر ہے, یوں سمجھیں کہ ایک زہر ہے, اس کے ایک ردی کھانے سے بندہ مر جاتا ہے. اگر یہودی کو دو گے وہ بھی مر جائے گا, نصرانی کو دو وہ بھی مر جائے گا, مسلمان کو دو وہ بھی مر جائے گا, کیونکہ زہر تو زہر ہے. اسی لیے اصولی بات یہ نہ کہا کریں کہ جی ہم تو مسلمان ہیں, وہ بھی تو یہی کہتے تھے کہ نحن ابناء اللہ واحباؤ, ہم تو نعوذ باللہ اللہ کے بیٹے ہیں, ہم تو اللہ کے پیارے ہیں, ہم تو اللہ کے محبوب ہیں, ہم تو حضرت عزیر علیہ السلام کو ماننے والے ہیں, ہم تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے بندگی کرنے والے ہیں. لیکن اس دعوے کے باوجود جب انہوں نے نافرمانی کی تو اللہ کے عذاب کے مستحق ہو گئے. اسی طرح اگر مسلمان خیر امت ہونے کے بعد, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہونے کے بعد, پوری امتوں میں افضل امت ہونے کے بعد, حضور کا کلمہ پڑھنے کے بعد اگر وہ بھی وہی کام کریں گے جو یہود و نصارہ نے کی, ان کے لیے بھی وہی سزا ہوگی. اللہ کے ہاں تو عدل ہے, اللہ کے ہاں تو فیصلے میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ مسلمان ہے کون ہے, وہاں تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ عدل کیا. اسی لیے فرماتے ہیں یصومہم سوء العذاب, ویقال ان موسیٰ علیہ السلام ضرب علیہم الخراج سباسین وقیل سباس عشرۃ سنۃ. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ بھی روایت آئی ہے کہ خود حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان پہ خراج لگایا, ان پہ خراج معین کر دیا کہ اتنا تم نے ادا کرنا ہے, 7 سال یا 13 سال, تو یہ بھی سزا ہے.
کہ آدمی کمائے اور اس کے اوپر جو ہے خراج یا ٹیکس یا چیزیں لگ جائیں، یہ بھی تو اللہ کے عذاب کی ایک شکل ہے. فصل خراب ہو جائے یہ بھی عذاب ہے، بارشیں نہ آئیں یہ بھی عذاب ہے، طوفان آ جائیں یہ بھی عذاب ہے. آپ حلال کا کمائیں اور سارا رقم ٹیکس میں چلی جائے اور اس کے بعد جو پیسہ ٹیکس میں جائے وہ لوگوں کے شراب اور حرام کاری میں کام لگے، اس سے بڑا عذاب کیا ہو سکتا ہے؟ تو اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام وکان اول من ضرب الخراج ثم كانوا في كار الملوك من اليونانيين والكشدانيين والكلدانيين، سب سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان پہ خراج عائد کیا. خراج کا معنی ہوتا ہے ٹیکس. ثم كانوا، اس کے بعد پھر اللہ نے ان پہ مختلف بادشاہ مسلط کر دیے، کبھی تو یونانی بادشاہ آ گئے، کبھی کلدانی آ گئے، کبھی کشدانی آ گئے. ثم صاروا الى كار النصارى واذلالهم اياهم فاخذهم منهم الجزية والخراج، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ان پہ نصارا کو مسلط کر دیا، بخت نصر آیا اور مسیحی بادشاہ آئے، انہوں نے بھی آگے یہود کو ذلت کی سزا دی اور یہود کو ٹیکس گزار بنایا کہ ٹیکس دو، جزیہ دو، خراج دو، تو زندہ رہو دنیا. ثم جاء الاسلام ومحمد صلی اللہ علیہ وسلم فکانوا تحت قہره وذمته یؤدون الخراج والجزیۃ، اور اس کے بعد پھر اللہ نے اسلام بھیجا اور اس میں سرکار دو عالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان پہ جزیہ لگایا، خراج لگایا کہ باقاعدہ مسلمانوں کو ٹیکس ادا کرو، یعنی تابع بن کے رہو اور ذلیل بن کے رہو. قال لوفی ان ابن عباس فی تفسیره بهذه الآیہ قال هی المسکنۃ واخذ الجزیۃ منهم، کہ یہی سب سے بڑی ذلت ہے کہ انسان کسی ملک میں رہے اور دوسرے کو ٹیکس دے کہ جی مہربانی کرو میں سال میں آپ کو اتنا دوں گا لیکن مجھے رہنے دیں. تو اس سے بڑی ذلت اور مسکنت کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی خواری کیا ہو سکتی ہے؟ قال وقال علی بن ابی طلحہ انه انه الجزية الذي يسومهم سوء العذاب، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امته الى يوم القيامه، اور نبی فرمایا کہ یہی وہ عذاب ہے جو اللہ نے ان کو چکھایا کہ جہاں رہے ٹیکس گزار بن کے جزیہ دینے والے کے پیسے دے کے زندہ ہے، پیسے نہ دیں تو جناب آج بھی وہ زندہ نہیں رہ سکتے. کبھی کسی کو دیتے ہیں، کبھی کسی کو دیتے ہیں، دولت خرچ کرتے ہیں اور بظاہر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم عزت میں ہیں لیکن عزت کوئی نہیں. اچھا پیسہ خرچ کرتے ہیں کہ ابھی عربوں میں اتفاق نہ ہو جائے، کیونکہ اگر ان میں اتفاق ہو گیا تو پھر ہماری تو کوئی حیثیت نہیں. جیسے کہ واقعہ رہا ایک دفعہ ایک آدمی نے تجزیہ کیا تھا، اس نے کہا کہ اللہ نے اب بھی الحمدللہ عرب کو اتنی قوت و طاقت دی ہے کہ اگر عرب جو ہیں اتفاق کر کے یہودیوں کی طرف رخ کر کے روزانہ صرف کٹھے بیٹھ کے پیشاب ہی کر دیں تو وہ ڈوب جائیں گے، یعنی ان کی حیثیت اتنا ہے کہ ان کے پیشاب میں بھی فرق ہو سکتے ہیں. لیکن ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہم پر بھی اللہ کے عذاب کے کوڑے برس رہے ہیں، لیکن ہم اس کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں کہ ہمیں اپنے ملک میں اپنے گھروں میں امن میسر نہیں، ہمیں اپنے گھروں میں چین میسر نہیں، ہمیں اپنے گھروں میں راحت و اطمینان میسر نہیں، ہمیں کلمہ پڑھنے کے باوجود حلال غذا میسر نہیں، ہمیں کلمہ پڑھنے کے باوجود جائز تجارت میسر نہیں، ہمیں کلمہ پڑھنے کے باوجود ہر ہر قدم پہ جھوٹ بولنا پڑتا ہے. یعنی آپ اندازہ فرمائیں ایک آدمی حج پہ آتا ہے تو اس کو وہیں سے جب شروع کرے گا اللہ معاف فرمائے داخلہ شروع ہوگا تو پیسے کہاں جائیں گے؟ بینک میں. یعنی آپ تھوڑا سا حساب کر لیں کہ اگر آپ نے 80,000 روپیہ داخل کیا ہے اور 1,00,000 آدمی نے داخل کیا تو کتنے پیسے بن جائیں گے؟ اور وہ جناب ابھی سے جب بینک میں ہیں تو حج تک انشاءاللہ کتنا خالص سود ملے گا اس پر؟ اور وہ سود جو ہے وہ خرچ ہوگا جناب پر، اسی سے آپ کی دوائیں آئیں گی، اسی سے آپ کی خدمت کرنے والے آئیں گے،
اسی سے ماشاءاللہ آپ کو گلے میں ڈالنے کے لیے بوتلیں مہیا کریں گے، چھتریاں مہیا کریں گے، یہ خالص حرام کا پیسہ لے کے حاجی، یعنی پانی کا ڈبہ گلے میں حرام کا ہوگا اور بینک کا اشتہار لگا ہوگا، ایک سودی کی ادارے کا ایجنٹ بن کے حاجی لبیک اللہم لبیک، کیا فائدہ ہوگا؟ آپ خود ٹھنڈے دل سے سوچ رہے ہیں کہ کیسا انتظام کر دیا گیا ہے کہ زبان پہ ہمارے لبیک ہے اور گلے میں ہمارے سود کے ادارے کا بورڈ ہے، ہم لگا کے پھر رہے ہیں کہ اگر برتن حرام ہو اور اس میں دودھ ڈال کے پئیں تو وہ حلال ہوگا، اور اگر برتن حرام ہے تو زمزم پینے سے کیا شفا ہو جائے گی؟ وہ تو ہے سود کے پیسوں کا، بینک والے پاگل ہو گئے ہیں کہ تمہیں ہدیہ دے رہے ہیں، جو لوگ حج پہ نہیں آتے ان کو کیوں نہیں گھر بھجوا دیتے ہدیہ؟ صاف بات ہے کہ تیرا پیسہ ہے، اسی سے سود ہے، اور جو حاجی بیمار ہوں گے جو دوائی اندر جائے گی انشاءاللہ سود کے پیسوں سے، یعنی آپ ٹھنڈے دل سے سوچ لیں کہ کیسے انتظامات کر دیے گئے ہیں کہ حلال ہمارے اندر داخل ہی نہیں ہو سکتا ہم کچھ کر لیں، الا پہاڑوں میں جا کے رہیں، جیسے میرے آقا نے فرمایا تھا کہ ایک دن ایک وقت آئے گا میری امت میں کہ الرجل یفر بدینہ، کہ بندہ اپنے دین کو بچانے کے لیے بھاگ جائے گا اور پہاڑوں پہ جا کے الگ رہے گا کہ نہ کسی سے ملوں گا نہ مجھے جھوٹ بولنا پڑے گا۔ کتنے حاجی ہیں جو یہ جھوٹ لکھیں گے کہ میں پہلی دفعہ حج پہ جا رہا ہوں، اللہ کی رحمت سے پہلے 10 کر چکے ہوں۔ کتنے حاجی ہیں جو لکھیں گے کہ یہ عورت جو ہے میری بہن ہے، میں اس کا محرم بن کے جا رہا ہوں اور اس کو پتہ ہی نہیں عورت کون ہے اور مرد کون ہے، کوئی محرم نہیں۔ اسی طرح کتنے لوگ ہیں جو نام بدل دیں گے، بلکہ اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے، کتنے تقریباً آپ کے صابن ہیں اور جناب آپ کی کریمز ہیں اور آپ کے ہیئر کریمز ہیں اور جتنی آپ کے یہ عورتوں کے بیوٹی کے سامان ہیں، جو سب سے قیمتی ہیں وہ سب سے زیادہ حرام ہیں، ان میں خنزیر کی چربی ہے۔ اگر وہ کریم لگا کے عورت نماز پڑھے تو کیا فائدہ ہوگا؟ اگر وہ ناخن پالش وہ رنگ جم نہیں سکتا جب تک اس میں ہلکا ہلکا ٹچ نہ ہو، وہ رنگ کبھی نہیں ٹھہرتا انگوٹھوں پہ، اس میں بہت زیادہ الکوہل ہوتا ہے، وہ لپسٹک کبھی نہیں ٹھہرتی ہونٹوں پہ جب تک اس میں الکوہل کا ٹچ نہ ہو، اور جتنے ہم مشروبات پی رہے ہیں ان کا آپ کو تسلی ہے کہ کیا بلا ہے پیپسین؟ جتنے چیز کھاتے ہیں آپ، یہ چیز ہوتی ہے نا جسے عربی میں کہتے ہیں جبن، یہ تو بنتا نہیں ہے ماں سوائے اس کے کہ خنزیر کے میدے کے انزائم نہ ڈالے جائیں۔ اور گائے کے میدے کے انزائم بھی ڈالے جاتے ہیں، لیکن اس ملک میں کون گائے ذبح کرتا ہے؟ تاکہ آپ جو جوتا پہنتے ہیں نا جناب والا، یہ جتنے کالے پیلے نیلے ہیں نا، یہ رنگ نہیں جم سکتا جب تک اس میں حرام نہ ڈالا جائے الکوہل۔ تو اب مجھے سمجھائیں کہ سر سے لے کر پاؤں تک انہوں نے ایسا پکا انتظام کر دیا ہے کافر نے کہ مولوی ہے، طالب ہے، پیر ہے، تاجر ہے، کاروباری ہے، اس کے اندر کسی نہ کسی طرح حرام جائے گا۔ کب اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے مدینے سچ فرمایا، الصادق الامین الصادق المصدوق، اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہوں میرے محبوب پہ، آپ نے فرمایا ایک وقت آئے گا میری امت میں کہ سود نہ کھائے لیکن اس کا دھواں ان کے اندر ضرور جائے گا،
اور آج جناب آپ دیکھ لیں اللہ تبارک و تعالی معاف فرمائے اور اللہ سے دعا کریں اللہ کے آگے روئیں شاید اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما دیں اور اللہ پاک کی رحمت آ جائے اور ہمارے حال بدل جائیں. ورنہ ٹھنڈے دل سے سوچیں کہ آپ اچھا جتنی ہماری خوراک ہے اس میں زہر ہے. ابھی اخباروں میں آپ نے پڑھا ہوگا کل پرسوں آیا کہ جو سپرے کرتے ہیں اس سے ہو سکتا ہے کہ بیچارے کاشتکار کا دماغی توازن ہی بگڑ جائے. یہ ابھی اخباروں میں آیا ہے. آپ تو ایسی سرخی پڑھتے ہیں نا, ادھر سے پڑھی اور ادھر سے نکال دی نا. اچھا ابھی جناب آیا ہے کہ جو ہم یعنی کافر ملک نے کہا ہے کہ ہم کپاس لیں گے لیکن شرط یہ ہے کہ وہ آلودگی سے پاک ہو. اچھا جی کیسے آلودگی سے پاک ہو؟ اس نے کہا کہ زمین میں کھاد نہ ڈالی گئی ہو, اس کپاس پہ سپرے نہ کیا گیا ہو تو وہ کپاس ہم لینے کے لیے تیار ہے. یعنی ہمیں تو سپرے بھجوایا ہے کہ تم جو استعمال کرو وہ تو سپرے والی ہو. ارے بھی یہ تو کھاد بھیجی ہے کہ اس کے بغیر ہماری زمینیں کام چھوڑ گئی ہیں, وہ ٹیکے کی عادی ہو گئی, انجیکشن کی عادی ہو گئی. اب تو گائے دودھ نہیں دیتی, بھینس دودھ نہیں دیتی جب تک انجیکشن نہ لگاؤ. اور وہ انجیکشن کیا ہے؟ کبھی آپ جا کے تحقیق کریں, پیچوٹری جو انجیکشن لگتا ہے یعنی عورت کو ولادت کے وقت لگایا جاتا ہے کہ بچہ پیدا ہونے میں دیر ہو رہی ہے, انجیکشن لگاتے بچہ فوراً باہر آ جائے گا, جو اتنی خطرناک چیز ہے کہ ایک بندے کو باہر پھینک دیتا ہے اس کے اثرات اس کے دودھ میں جانور کے خون میں کہیں نہیں آئیں گے. اب ذرا غور فرما لیں اور آگے اپنا دیکھ لیں, حال کے روٹی بھی ہمیں خالص نہ ملے, بقول کسی کے زہر بھی خالص نہیں ملتا کہ کھا کے بندہ مر جائے, وہ بھی لے آتے ہیں تو بندہ لٹکا ہی رہتا ہے, نہ مرتا ہے نہ جیتا ہے. وہ اور مشکل ہے. باپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ خودکشی کر لیں. بھائی کبھی سنتے تھے ہم ایک آدھا آدمی, اچھا وہ بھی یہ ہوتا تھا کوئی عشق وشق کا چکر ہوتا تھا, کوئی مجنو راجا بننے کی کوشش کرتا تھا ناکام ہو گیا تو خودکشی کر کے بدبخت مر گیا. اب جناب لوگ جو ہیں معاشی طور پہ اتنے تنگ آ گئے ہیں, وہ کہتے ہیں کھانے کو نہیں ہے, گھر والے مانگتے ہیں, بچے مانگتے ہیں, بچیاں مانگتی ہیں, کدھر سے لاؤں, چلو مر جاؤ. اچھا اس سے بڑا عذاب کیا ہوگا؟ لیکن ہم پھر بھی خدا کے دروازے پہ آنے کے لیے تیار نہیں ہیں, ہم پھر بھی سرکار دو جہاں کی سنت کو عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہر آدمی جس ڈگر پہ جا رہا ہے اسی پہ جا رہا ہے, وہ اسی کو کامیابی کا راستہ سمجھتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی رحم پر, آج میں پڑھ رہا تھا کہ 500,000 آدمی ملک چھوڑ کے باہر چلے گئے. کوئی آدمی اپنا وطن چھوڑ کے, گھر چھوڑ کے, رشتہ دار, برادری, اقارب, وطن, اوطان, علاقہ, کیوں؟ اس سے بڑا کو اللہ کا عذاب ہے کہ آدمی اپنے گھر سے بے گھر ہو جائے, دب بدب ہو جائے, اس سے بڑا عذاب کیا ہو؟ لیکن پھر بھی ہم گناہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں, پھر بھی ہم توبہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہمارا ہر آدمی جو ہے جہاں ایک چپراسی ہے نا چوکی دار, وہ بھی فرعون ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ میری ڈیوٹی ہے جی, میں افسر ہوں, اب میرے ہاتھ میں کل ہے, میرے ہاتھ میں چابی ہے, جدھر گھما دوں. انا للہ و انا الیہ راجعون. جب اللہ کا خوف دلوں سے نکل جائے تو پھر اللہ کا عذاب آتا ہے. اور اب علاج کیا ہے؟ توبہ اور دعا. کہ جیسے مریض جب ہسپتال میں ہوتا ہے نا اور دیکھتے ہیں ڈاکٹر, تو وہ پوچھتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے جی ہمارے مریض کا کیا ہوگا, تو جی دعا کرو دعا. میں نے یہ ہوتا ہے کہ اب ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہمارے پاس تو کوئی راج ہے نہیں, دعا کرو اللہ پاک اپنی قدرت سے بچا دیں تو بچا دیں. اب وہی وقت ہے جو حالی نے کہا تھا کہ امت سے تیری آ کے عجب وقت پڑا, کہ اب حضور کی امت ایک بہت بڑے ابتلاء میں مبتلا ہے. اور جو آیات آپ پڑھ رہے ہیں نا بنو اسرائیل کے لیے, یاد رکھو یہ ان کے لیے ہیں, لیکن جو ان والا عمل کرے گا تو کیا ہوگا؟ دیکھو نا, ابو جہل نے بت کو سجدہ کیا, میرے مدنی کی دشمنی کی, کافر بن گیا. تم کرو تو
تم بھی کوئی کافر بن جاؤ تو سیدھی سی بات ہے. اللہ پاک تو ہمیں دکھلاتے ہیں کہ بھائی بنو اسرائیل پہ عذاب کیوں آئے, ان پہ کلدانی آئے, کنہانی آئے, کشدانی آئے, بخت و نصر آیا, ہر بادشاہ نے انہیں عذاب میں ڈالا, ہمیشہ وہ ذلت و خواری میں مبتلا رہے. کیوں؟ کہ اللہ کے حکم کو توڑ دیا تھا. اچھا حکم بھی کیا توڑا تھا؟ بھی سبت والے دن شکار نہ کر, بس. یعنی باقی ہفتہ جو ہے شکار کر سکتے ہو, لیکن ہفتے والے دن جو ہے شکار, اسی حکم کو بدل دیا تھا. اور تم تو شراب کو حرام کا حلال کر رہے ہو. ایمان سے کہیں, تمہارے ملک میں جتنی چینی بنانے کی ملیں ہوتی ہیں, شوگر ملے, یہ جو تمہارے گنے کی راب ہوتی ہے, اس سے کیا بنتا ہے؟ نہ پتا ہو تو ذرا جا کے تحقیق کرنا. مسلمان کی مل ہو, مالک مسلمان ہو, اور اس راب سے خالص شراب بنتا ہے, اور وہ شراب کی فیکٹریوں کو بیچا جاتا ہے, اور مسلمان مالک ہو, تم کیسے حکم بدلتے ہو؟ اچھا جی, اپنا گنے کی ٹرالیاں لائن میں لگ کے کھڑی ہو گئی, کیا جی چار دن وزن ہی نہ کرو. کیوں؟ گنا سوکھ جائے گا, وزن خود بخود کم ہو جائے گا, جان چھوٹ گئی. جب گنا کھڑا رہے گا چار دن دھوپ میں تو کیا ہوگا؟ اللہ نے کہا پھر ایسے ذلیل ہو جاؤ گے کہ پہلے تم دوسرے ملکوں کو چینی دیتے تھے, اب اور خرید کے کھاؤ گے. کرو غریبوں سے دھوکھا جتنا کر سکتے ہو. غریب رو رہا ہے, اس نے سارا سال محنت کی ہے, رات کو سانپوں پہ چل کے اس نے کاشت کیا ہے, اندھیرے میں جناب کچی کن اس کے بیچارے کے کندھے پہ ہے, رات کو پانی لگا کے کھیتوں کے باہر کھڑا ہے, اور جاگ جاگ کے محنت کر کے ہاتھ چھلنی ہو گئے, پاؤں چھلنی ہو گئے, گاڑیاں بھر کے لے آیا کہ ابھی جا کے بیچوں گا اور پیسہ بھی لے گا. وہ کہتے ہیں جی کھڑے رہو, نمبر نہیں ہے. آٹھ دن کے بعد, دو منٹ کے بعد دلال آ جاتا ہے, جی 35 کے بجائے 25 کا دینا ہے تو ابھی پیمنٹ کرا دیتا ہوں, آدھا تمہارا آدھا میرا. کہتا ہے بس بات ہونے سے تو بہتر رہے نا, جو جاتا ہے ساری بلا جاتی ہے, چلو بابا لے آؤ, ٹھیک ہے لے لو. اب جب وہ واپس آئے گا اس کے دل سے دعائیں نکلیں گی کہ دعا نکلے گی, اللہ وإلیہ راجعون. لیکن کون سمجھے گا؟ بس لوگ تو کہتے ہیں ہم مولوی بھی پاگل ہو گئے ہیں, بس چیختے رہتے ہیں, لیکن بہرحال یہ ہماری ڈیوٹی ہے. آپ چوکی دار رکھتے ہیں نا پہرے کے لیے, اس کا کام تو ہے نا شور کرتا رہے, اس کا کام تو ہے نا آپ کو جگاتا رہے, خبردار خبردار. ہم تو جگاتے رہیں گے, آگے تمہاری مرضی سو جاؤ, آگے تمہاری مرضی بیدار نہ ہوں, آگے تمہاری مرضی ہمارے جھنجھوڑنے سے بھی تمہیں کوئی اثر نہ ہو, لیکن ہماری تو ڈیوٹی ہے نا, ہم تو نہ پکڑے جائیں نا. اس لیے فرماتے ہیں کہ ان پر یہ عذاب آئے. وقضا قال سعید بن جبیر بن جریج بن سدی وقضا قال عبد الرزاق بن معمر بن الكريم الجزري عن سعید بن المسيب قال يستحب ان تبع صلى الله بعد بالجزيه قلت ثم اقر اقرارهم انهم يخرجون انصارا للتجار بيقتل المسلمون مع عيسى ابن مريم عليه السلام وذلك اخر الزمان. حضرت سعید بن المسيب فرماتی ہیں کہ بہتر ہے انتم بس الانیات فی الجزیت, یعنی وہ جزیہ کے اندر جو ہے اپنا بنے ہوئے, کبھی کپڑے دیتے تھے, کبھی چیزیں, انیات اس کو کہتے ہیں, وہ بھی جائز ہے. اور اس کے بعد مفسر فرماتے ہیں کہ ثم آخر امرهم, اور انجام یہود کا کیا ہوگا؟ انہم یخرجون انصارا للدجال, کہ جب دجال ظاہر ہوگا تو یہ دجال کے ساتھی ہوں گے, دجال کے معاون ہوں گے, دجال پہ ایمان لائیں گے اور دجال کی مدد کریں گے, اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اتاریں گے عیسیٰ ابن مریم کو. فَيَقْتُلُهُمُ الْمُسْلِمُونَ مَعَ عیسیٰ ابن مریم, اللہ تبارک و تعالیٰ عیسیٰ ابن مریم کو بھیجیں گے اور مسلمان حضرت عیسیٰ ابن مریم کی قیادت میں آگے یہود کو قتل کریں گے. یہ آخری ان کا انجام ہوگا کہ دنیا سے ان کا نام تک مٹ جائے گا. وذلک آخر الزمان, یہ سب سے آخر میں جب قیامت کا قرب آئے گا. وقوله تبارک و تعالیٰ ان ربک لسریع العقاب,
تیرا رب جو ہے جلد عذاب دینے والے ہیں. کس کو؟ نافرمانوں کو. لمن نسا وخالف شرعہ وانہ لغفور رحیم. بخشنے والے بھی ہیں, مہربان بھی ہیں. کن کے لیے؟ لمن تاب الیہ واناب. وهذا من باب قدن الرحمة والعقوبة لله ياسر الياسر يكون تعالى بين الترغيب والترهيب كسيا لتبقى النفوس بين الرجاء والخوف. اب مفسر رحمة الله عليه فرماتی ہیں کہ یہ شان خدا والی رحمت خدا مندی. دیکھیں پہلے فرمایا اللہ سخت عذاب دینے والے, جلد عذاب دینے والے, آگے یہ بھی فرما دیا بخشنے والے بھی ہیں, مہربان بھی ہیں, تاکہ بندے مایوس نہ ہو جائیں, اللہ کی رحمت سے نہ امید نہ ہو جائیں, بلکہ جو توبہ کر لیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دروازے پہ آ جائیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہدایت طلب کر لیں تو اللہ پاک اس کے گناہ معاف کر دیتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ مہربانی فرما دیتے ہیں. وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا مِنْهُمُ الصَّالِحُونَ وَمِنْهُمْ دُونَ ذَلِكَ وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه فلم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق. وكما قال وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. اللہ پاک فرماتے ہیں, خبر دیتے ہیں اپنے نبی پاک سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو. اللہ نے فرمایا میرا مدنی, میرے محبوب کرام نے یہودیوں کو صدا دی, یہ بھی صدا ہے کہ فرقناہم فی الارض امما, پوری زمین میں دنیا میں ہم نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ان کو, کہ کوئی کہیں پڑے ہیں, کبھی مدینہ پڑے ہیں, کبھی خیبر پڑے ہیں, کبھی شام پڑے ہیں, کبھی ماسکو میں پڑے ہیں, کبھی مشرق میں, کبھی مغرب میں, کبھی جولان میں, کبھی کسی کے ٹکڑے ٹکڑے ہم نے ان کو کر دی. یہ بھی عذاب ہے ہمارا کہ کسی جگہ ان کو ایک اجتماعیت اور قوت جو ہے وہ حاصل نہ ہوئی, اور اب جو آخر میں حاصل ہوئی ہے یہ بھی اس لیے کہ جب عیسیٰ ابن مریم اتریں گے تو ان کو تکلیف نہ ہو تلاش کرنے کی. اب وہ ان کو مارنے کے لیے ماسکو تو نہ جائیں, نہ ایک ہی جگہ اکٹھے ہوں گے, جان چھوٹے گی, خلاص ہو جائے گا, مسئلہ ختم ہو جائے. اس لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو اتریں گے دمشق میں, کیونکہ صحیح حدیث ہے میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, ینزل عیسیٰ ابن مریم علی شرقی منارت شرقیہ بیضاء دمشق, کہ عیسیٰ ابن مریم جو ہیں وہ دمشق میں شام میں اتریں گے. تو جب اتریں گے تو سارے وہاں اکٹھے ہوں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے, اور اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو ایسی قوت دی ہوگی کہ دجال اور یہود تو دیکھ دیکھ کے ایسے گلنے شروع ہو جائیں گے جیسے نمک پانی میں گل جاتا. اللہ فرمایا منہم الصالحون ومنہم دون ذلک اي فيهم الصالح وغير ذلك كقول الجن وانا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا ترائق قددا. اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان یہودیوں میں اچھے بھی ہیں, صالح بھی ہیں, شریعت موسیٰ علیہ السلام پہ چلنے والے بھی ہیں, اور ایسے بھی ہیں کہ جو شریعت کے خلاف کرنے والے ہر قسم کے لوگ ہیں, یعنی ان میں اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں. جیسے کہ جنہوں نے عرض کہا تھا کہ انا من الصالحون ومن دون ذلك, جنات نے بھی کہا تھا جیسے ہم میں بھی اچھے لوگ ہیں, جنوں میں بھی مسلمان ہیں, جنات
حضرات میں بھی صحابہ ہیں علماء ہیں اولیاء اللہ ہیں اور ان میں بھی بھیڑے ہیں کلا ترائقہ مختلف قسم کے فرقے ہیں ان میں اللہ نے فرمایا میرا محبوب وبلوناہم بالحسنات والسیئات ای اختبرناہم ہم نے یہود کا امتحان لیا کبھی بھلائی سے کبھی سختی سے کبھی نرمی سے کبھی گرمی سے کبھی مال دے کے آزمایا کبھی فاقہ دے کے آزمایا کبھی نرمی سے آزمایا کبھی سختی سے آزمایا ہر قسم کا امتحان لیا گیا تاکہ ان کو ہدایت ملے فرماتے ہیں بالرخائے والشدت والرغبت والرحبت والعافیت والبلاء کبھی ہم نے آسانی پیدا کر دی کبھی ہم نے سختی پیدا کر دی کبھی رغبت دلائی گئی کبھی رحبت ڈر دلایا گیا کبھی سیت دی گئی کبھی بلا ڈالی گئی سب امتحان ہیں اللہ لعلہم یرجعون اور یہ ہم نے ان پہ امتحان کیوں ڈالے تاکہ ان امتحان کی وجہ سے اللہ کی طرف رجوع کریں اللہ کی طرف لوٹ آئیں یاد رکھو کہ بندے پہ اگر مصیبت آتی ہے یہ بھی اللہ کی طرف سے امتحان ہے کہ مصیبت میں ڈر کے توبہ کر کے میرے دروازے پہ لوٹ آئے اور اگر کبھی اللہ رحمت فرما دیں صحت ملے دولت ملے یہ بھی امتحان ہے کہ بندہ اللہ کا شکر کرے تاکہ اللہ اور زیادہ عطا فرما دے کیونکہ اللہ کا فرمان ہے لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید اللہ فرماتے ہیں جب تم میری نعمتوں پہ شکر کرو گے تو میں اپنی نعمتیں اور بڑھا دوں گا اور اگر تم نافرمانی کرو گے تو پھر میرا عذاب بھی بڑا سخت ہے لیکن یاد رکھو شکر کا معنی یہ نہیں ہوتا جیسے ہم نے سمجھا ہوا ہے کہ اچھا اللہ میاں تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے یہ شکر نہیں ہوتا داڑھی مڈا کے اٹھے پھر بھی کہتے ہیں شکر ہے چلو جی شاید حجامت تو ہو گئی نا شکر ہے یار چہرہ صاف ہو گیا سنت رسول اتر گئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تہذیب اور صورت سے بدل کے ہم کفر کی طرف مائل ہو گئے کتنا شکر ہے اسی طرح رشوت کا پیسہ ملے تو لکھ دیتے ہیں ہاں من فضل ربی یہ جو گھر بنا ہے یہ اللہ کے فضل سے ہے تنخواہ سے نہیں یعنی باہر کا مال ہے یہ شکر تھوڑا یہ تو کفر ہے شکر کا معنی سمجھو شکر کا معنی یہ ہے کہ جو اللہ نعمت دے وہ اللہ کے رستے میں لگے یہ ہے شکر کیا معنی اللہ نے آنکھیں دی شکر کیا ہے کہ ہر وقت تیری نظر کعبے پہ ہے قرآن میں ہے دین میں ہے اللہ کے احکام پہ چل رہی ہے یہ شکر اللہ نے تمہیں رزق دیا ہے تم نے کھایا ہے شکر یہ ہے کہ پھر اللہ کی عبادت میں لگے جیسے کہ امام شافی رحمت اللہ علیہ نے ایک دفعہ حضرت امام احمد بن حنبل کے گھر میں بہت کھانا کھا لیا حالانکہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ یہ شاگرد ہیں امام شافی کے امام شافی بڑے ہیں امام شافی رحمت اللہ علیہ استاد ہیں اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ان کے شاگردوں میں ہیں اچھا اور یہ بھی سن لیں ماشاءاللہ جو ہمارے لوگ نہیں جانتے نا مقام امام شافی یعنی امام احمد بن حنبل کے استاد ہوئے اور خود امام شافی امام ابو حنیفہ کے شاگردوں کے شاگرد ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے جو شاگرد ہیں محمد ابن حسن الشیبانی امام شافی نے سارا ان سے پڑھا ہے تو وہ آپ کے شاگردوں کے بھی شاگرد بنے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام ائمہ پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی اور آپ کو بھی ہدایت تو آپ نے کھانا زیادہ کھایا تو آپ کی بچیوں نے پوچھا گھر میں کھانا بھیجا گیا نا ایک مہمان ہے اب کھانا تو عرب لوگ سخی ہوتے ہیں دو دو چار چار پانچ پانچ آدمیوں کا کھانا بھیجا گیا اب جب واپس آیا تو برتن سارے خالی تو بچیاں ہنس پڑی انہوں نے کہا ابا جی آپ کا مہمان آپ کہتے تھے امام میرے گھر میں آ رہا ہے یہ تو کوئی بڑا کھانے والا ہے سارا کھانا کھا گیا یہ آٹھ آدمیوں کا کھانا کھا گیا حضرت تو بڑا کال ہے بڑا کھانے والا ہے پیٹو آدمی ہے کوئی تو امام صاحب چپ کوئی بات آدھی رات جب ہوئی تو امام صاحب نے بچیوں کو جگایا فرمایا بیٹیاں اس کو کھاتے ہوئے دیکھا تھا تو اب کماتے ہوئے بھی دیکھ لو کہ مسلح پہ کھڑے ہیں رو رہے ہیں اور تاجد پڑھ رہے ہیں صبح تک کھڑے رو رہا ہے شخص اللہ کا قرآن پڑھ رہا ہے فرمایا اس کا کھانا دیکھ رہے ہو محنت نہیں دیکھی
اور صبح پھر امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے ناشتے پہ خود عرض کیا، انہوں نے کہا حضرت آپ کو یا آپ کے گھر والوں کو اشکال ہوا ہوگا کہ میں کھانا زیادہ کھا گیا، اصل بات یہ ہے کہ کھانا حلال کا تھا اور رزق حلال بڑی مشکل سے ملتا، اس لیے میں چاہتا تھا کہ جتنا حلال میرے اندر جا سکتا ہے جائے، حلال جائے گا تو قرآن سمجھ آئے گا، اور جب ہم حرام کے پیسے طالبوں کو کھلائیں گے تو کون امام تو کون مولوی بنے گا، پھر وہی بس ماشاء اللہ میلاد پڑھنے والے پیدا ہوں گے، انتظار نہیں کرنا، ختم صغیر اور ختم کبیر، سات جمعرات، چالیسا، کل شریف، آپ بس نہ چلو آپ مجھے بتائیں ٹھنڈے دل سے، ناراض نہ ہوں، یہ کتنے عرصے بس چلو زیادہ نہ جائیں، 50 سال تو آپ کے ملک کو بھی ہو گیا ہے، ان میں یہ جتنے ماشاءاللہ حضور کی محبت میں جھنڈیاں لگاتے ہیں ان میں کسی نے بخاری شریف کی شرح بھی لکھی ہے، قرآن شریف کی تفسیر لکھی ہو، وہ ایک ان کا پیر تھا اس نے لکھا تھا، اس نے بھی بیچارے نے بھول کے لکھ بیٹھا، اس نے کہا میں نے تو سارا علماء دیوبند سے متاثر ہو کے لکھا، اب اس کے بعد بھاگے یار یہ کیا تم نے وہابیوں کی تعریف کر دی، وہ تو پھر ہم مر جائیں گے، اس نے کہا بات سچی تو ہے، میں نے علم تو ان سے لیا، میں کیا کہوں سچی بات ہے کیسی، اور قرآن ہے میں نے سچی بات لکھی ہے، اس میں جھوٹ کوئی، انہوں نے کہا نہیں خدا کے لیے، انہوں نے کہا میں نے جو لکھا ہے جھوٹ نہیں لکھا، میں نے سچ لکھا ہے، میں کیسے پھر جاؤں، انہوں نے کہا اچھا مہربانی کرو آئندہ جو قرآن شریف چھپے اس میں یہ لکھو نا بس، یعنی چپ کر جاؤ، جو یہ نہ لکھو کہ غلط ہے، لیکن بالکل یہ لکھنا چھوڑ دو، تاکہ ہماری اولادیں جب پڑھیں گی وہ کہیں گے اچھی بات ہے یار یہ پڑھتے تو وہابیوں سے ہیں اور ہمیں کہتے ہیں وہابی ہیں اور ہمیں کہتے ہیں نبی پاک ہیں، ان کے یہ کیا بات ہو، تو اس کی وجہ یہ ہے یاد رکھو جب ہمارے اندر حلال نہیں جائے گا تو نہ ہمیں قرآن آئے گا، نہ ہمیں حدیث پاک آئے گی، نہ ہمیں نماز میں لذت ہوگی، نہ طواف میں لذت ہوگی، نہ تہجد میں لذت ہوگی، نہ عمرے میں لذت ہوگی، ایک رسم ہے پوری کرے، عمرے پہ آ گئے دوڑ ہے وہ ٹھیک ہے سات چکر ہو گیا چلو جی جلدی کرو، اچھا دکان پہ بیٹھے 10 منٹ دیر ہو جائے نا تو کہتے ہیں یار چلو بعد میں سر مڈا لیں گے پہلے میں شیو تو کر لوں، یہ ہے عمرے کا خلاصہ، انا للہ و انا الیہ راجعون، تو پھر آپ خود اللہ فرمائے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے۔ اچھا جی ایک بھائی نے پوچھا تھا کہ زبزب جو ہے قائمن یا جالسن، جب ہم مولوی ہیں قائمن جالسن جانتے ہیں تو آپ کو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے، بہرحال مسئلہ یہ ہے کہ کوئی پانی ہو زمزم ہو یا غیر زمزم اس کو بیٹھ کے پینا چاہیے اور 3 دفعہ سانس لینا چاہیے، سانس لیتے ہوئے برتن کو اپنے منہ سے ہٹا دینا چاہیے اور جب پینا شروع کریں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم اور ہر سانس پہ کہیں الحمدللہ اور جب پی لیں تو دعا کریں الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین۔ لیکن زمزم کی ایک روایت میں یہ ہے کہ سرکار دو جہاں نے کھڑے ہو کر پی پیا ہے تو لہذا اگر زمزم کوئی کھڑے ہو کے پی لے تو جائز ہے، یہ جو ہمارے ہاں جاہل لوگوں نے بنایا ہوا ہے کہ حاجی کوئی زمزم لے جائے تو بیچارے کھڑے ہو جاتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ زمزم کھڑے ہو کے ہی پینا ہے، یہ کوئی مسئلہ نہیں، یہ لوگوں نے خود گھڑا ہوا ہے اپنی طرف سے، زمزم بھی بیٹھ کے پیا جاتا ہے، ہر پانی بیٹھ کے پیا جاتا ہے اور کھانا بھی بیٹھ کے کھایا جاتا ہے، الا نئی تہذیب جو ہے آج کل آپ کی کہ بوفے ہوتا ہے اور کھڑے کھڑے، پہلے زمانے میں ہم سمجھتے تھے کہ صرف اونٹ کھڑے ہو کے کھانا کھاتا ہے، اب انسان کھاتے ہیں ماشاء اللہ۔ اچھا پہلے دور میں ہم یہ بھی سنتے تھے کہ ہندو جو ہے نا جی وہ مل کے نہیں کھا سکتے، ایک کا منہ ادھر ہوگا ایک کا ادھر ہوگا، ہر کسی کی اپنی پلیٹ ہوگی یا روٹی پہ یا چال ڈالا ہوگا الگ، اب ہر مسلمان ماشاءاللہ اپنی پلیٹ لے کے کوئی ادھر کھڑا ہے کوئی ادھر کھڑا ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، اور یہ بالکل شریعت کے خلاف ہے، میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرا ایمان ہے خدا کا کعبہ میرے سامنے ہے، ساری کائنات کی مخلوق میرے محمد مدنی کے پاؤں کی دھول بھی نہیں بن سکتی، میرا عقیدہ ہے اور ایمان ہے اللہ کا تابا میرے سامنے ہے، جب حضور ایک بڑے پیالے میں صحابہ کے ساتھ کٹھے ہاتھ ڈال کے کھائے تم کہاں کے بڑے آدمی ہو، کیونکہ پجاری بن کے محمد مدنی کی سنت کو ہر جگہ چھوڑ دیا تم نے،
سرکار دو عالم کے لیے اتنے بڑے بڑے پیالے ہوتے تھے پانی کے، آپ فرماتے دائیں طرف سے شروع کرو، سارے پی لو، آخر میں محمد مدنی پیے. کہاں ہے میرے عزیز، ساری زندگی میں اللہ کے نبی نے ایک دن کرسی پہ اور ٹیبل پہ بیٹھ کے کھانا نہیں کھایا، تم کہاں کے عاشق رسول ہو؟ یہ کیا ہے، کہاں جا رہے ہیں ہم؟ حضور پاک نے ٹیک لگا کے کھانا کھانے سے منع فرمایا ہے، فرمایا یہ تکبر کی علامت ہے، کہیں اللہ کا عذاب نہ آ جائے. اور یہ ٹیک لگا کے کھانا 4000 سال قبل کافروں کی تہذیب تھی، کہ اللہ نے قرآن میں لکھا ہے کہ بی بی جو امرأۃ العزیز تھی جس نے زنان مصر کو دعوت دی، وآتت کل واحدۃ منہن متکئا وآتت کل واحدۃ منہن سکینا، کہ اس نے باقاعدہ وہ ٹیبل لگائی اور کرسیاں لگائی اور ہر کسی کے لیے چھری کانٹے کا انتظام کیا. یہ کافروں کی 4000 سال پہلے کی تہذیب ہے. اللہ کے نبی نے ان چیزوں کو ختم کیا، فرمایا اپنے ہاتھوں سے کھاؤ اور فرمایا اپنی انگلیوں کو چاٹ لو. اب تو چاٹنا تمہارے نزدیک بری عادت ہے نا، یہ سنت ہے. اور یاد رکھو جو انگلیاں چاٹنے کو بری عادت سمجھے یا چاٹنے والے کو حقیر سمجھے وہ کافر ہو جاتا ہے. اس نے سنت محمد مصطفیٰ پہ اعتراض کیا ہے. کیوں، حضور نے انگلیاں چاٹی، حکم دیا کہ انگلیاں اپنی چاٹ لو اور برتن کو صاف کرو، اس میں کچھ نہ چھوڑو، برتن تمہیں بددعا کرتا ہے. اور یہ کہہ کہ دیکھو یار کیسا گندا آدمی انگلیاں چاٹ، اس کا معنی سنت رسول پہ انکار کر رہا ہے، اور سنت رسول پہ انکار کرنے سے آدمی مسلمان نہیں رہتا. ایک مسئلہ اچھی طرح سمجھ لو. ارے اسود اور رکن یمانی دونوں جو ہیں، رکن یمانی پہ صرف داہنا ہاتھ لگائے بسم اللہ اللہ اکبر بوسا دینے کی اجازت نہیں. حجر اسود پہ موقع ملے بوسا دیں، بوسے کا موقع نہ ملے ہاتھ لگا کے ہاتھ کو بوسا دے دیں. اگر یہ موقع نہ ملے تو بسم اللہ اللہ اکبر، اور تصور یہ ہو گویا میں ہاتھ کا اس پہ رکھ رہا ہوں اور بوسے کے قائم مقام ہے. گلے میں ٹائی باندھنا جو ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو کہتے ہیں کہ سولی کا انداز ہے. بہرحال یہ مسلمانوں کی علامت نہیں ہے، یہ علامت صلیب ہے، یہ آپ کے کالر ہیں یا ٹائی ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. نہ صحابہ نے استعمال کیا، نہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے استعمال کیا. اسی لیے علماء کہتے ہیں یہ کراس کا نشان ہے، گلے میں ٹائی ہے، یا یہ یہاں جو بو لگاتے ہیں، یا اسی طرح یہ تمام شعار جو ہیں کافروں کے ہیں. اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو بچائے. اللہ کی نہ شکری کرے تو ان عذاب لشدید، اللہ کا قرآن موجود ہے. نماز طواف اگر کر رہا ہے، وہ نمازی کے آگے گزر رہا ہے تو کوئی گناہ نہیں، لیکن ہر مسلمان کو یہ چاہیے کہ جب فرض نماز ہو جائے تو خدا کے لیے وہی سنتیں شروع نہ کر دیں، ورنہ گزرنے والوں کا گناہ بھی ان کے سر پہ ہوگا. طواف کے لیے جگہ چھوڑ دیں اور پیچھے ہٹ کے آرام سے سنتیں پڑھیں. اگر طواف کے دوران میں اذان شروع ہو جائے تو قولوا کما یقول المؤذن، تم اسی طرح کہو جیسے مؤذن کہہ رہا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ، اسی طرح کہتے جاؤ. جب وہ کہے حی علی الصلاہ تو آپ کہیں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اسی طواف میں جب آپ دیتے رہیں. رشتے داروں کے گھر میں ٹی وی ہے، وہ فلمیں بھی دیکھتے ہیں، ان کے ہاں کھانا پینا جائز ہے، کافر تو نہیں ہو گئے نا بھائی؟ اور اب آج کل کون سا گھر ہے جس کے گھر میں ٹی وی نہیں ہے؟ یہ عذاب ہے اللہ کا، ہر جگہ آ گیا، فکر نہ کریں آپ. یہ تو ہم مولویوں کے گھر میں تین تین ہیں بابا، تمہارے گھر میں تو ایک ہوگی. فرق اتنا ہے کہ کوئی مان لیتا ہے کوئی نہیں مانتا. بہرحال یہ عذاب عامہ ہے، اس کو کہتے ہیں بلائے عام، بلوائے عامہ،
جس نے ہر گھر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے, اور ایک ایسا استاد ہے بے حیائی کا, فحاشی کا, اوریانی کا, کہ یعنی اب ہم جاتے ہیں نا جی, ہم تو ویسے بھی دیہاتی قسم کے لوگ ہیں, بہت دریاؤں میں جنگلوں میں کبھی کبھی وہ اپنی پرانی یاد آ جاتی ہے نا شکار وکار کے, تو جنگلوں میں رہنے والی لڑکیاں جو ہیں وہ بھی فیشن سیکھے ہوئے ہیں. یہ ٹی وی جو گھر میں موجود ہے وہ سب سکھا رہا ہے, استاد ہے آپ کے گھر میں. اللہ نے یونس علیہ السلام کو کس بات میں دریا میں ڈالا تھا؟ آپ اپنا فکر کریں, آپ کو یونس علیہ السلام کا کیا فکر ہے؟ بہرحال انہوں نے اللہ کے حکم کا انتظار نہ کرتے ہوئے قوم کو چھوڑ دیا, قوم کو ڈرایا کہ آپ پر عذاب آنے والا ہے, اور خود بغیر وحی کی انتظار کے چلے گئے. اذ ابق الى الفلک المشحون مشحون فساهم فكان من المدحضین فالتقمه الحوت وهو مليم. پورا قرآن میں موجود ہے. کتنے دن مچھلی کے پیٹ میں رہے؟ بعض علماء کہتے ہیں 3 دن, بعض علماء نے لکھا ہے 18 دن, اور بعض علماء نے لکھا ہے 40 دن. لیکن اللہ عالم تمہیں ان مسئلوں کا کیا فکر ہے؟ کوئی قبر میں پوچھیں گے تم سے؟ جو ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت, قرآن میں موجود ہے اللہ کے بندے. سارے ملک میں ہندوستان میں لڑکی کی شادی کے لیے لوگ جو ہیں جہیز میں گاڑی مانگتے ہیں, سامان مانگتے ہیں, اور اگر ہم ان کو نہ دیں تو پھر لڑکیوں کا رشتہ نہیں ہوتا. یہ جہیز ایک لعنت ہے, ناجائز ہے, جرم ہے, حرام ہے لینا. یاد رکھیں جہیز جو ہے اسی طرح حق المہر اتنی بڑھا دو. یہ پتہ ہے وجہ کیا ہے؟ یہ کفر کی سازش ہے کہ حلال مہنگا کر دو, زنا سستا کر دو. دیکھو نا, ابھی شادی کرو لاکھوں خرچوں اور زنا میں ٹکا بھی خرچ نہیں ہوتا, وہ تو فرینڈشپ میں کام بن جاتا ہے. تو لوگ حلال کیوں اختیار کریں گے؟ حرام کی طرف جائیں گے نا, سستی کی طرف کوئی خریدتا ہے نا. اب دیکھو نا, اپنا گوشت بناؤ, بکرا ذبح کرو 25 ریال کلو, باہر والا ملتا ہے 8 ریال کلو. اب پتہ نہیں حلال حرام کون دیکھے گا, وہ کہے گا یار 8 ریال والے لو, ہم 25 ریال والا لے کے بیچیں کیسے؟ تو اس لیے بہرحال جہیز حرام ہے. لیکن جہیز بنانے کے لیے ایک حرام کو تم دوسرے حرام سے کہ بینک میں پیسہ ڈال دوں تاکہ سیونگ اکاؤنٹ میں سود بڑھتا رہے گا, اور پھر وہی حرام دے کے لڑکی کو روانہ کر لیں, یہ تو اور ڈبل حرام ہو گیا. یعنی کپڑا پلید ہو جائے اور کوئی پیشاب سے دھونا شروع کر دے تو اللہ پاک ہو جائے گا. یہ کیا مسئلہ ہے اللہ کے بندے؟ سود حرام ہے, ہر حال میں حرام ہے. اللہ نے لڑکی کے مقدر میں رشتہ لکھا ہے تو اللہ دیں گے, نہیں لکھ رہا ہے تو لاکھوں پیسے والوں کے گھر میں بھی بیٹھی رہتی ہیں. حجر اسود کے بارے میں سنا ہے کہ پہلے اس کا رنگ سفید تھا, بعد روایات میں ہے کہ سودت ہو خطایا بنی آدم, کہ بنی آدم کے گناہوں کی وجہ سے سیاہ ہو گیا. لڑکی ہے اور میں اس کا نکاح جہاں کرنا چاہتا ہوں, وہ لڑکا جو ہے بدعتی ہے, بدعتی سے نکاح نہ کرے اپنی لڑکی کا, اللہ کوئی صحیح مسلمان نصیب کر دیں گے. بہرحال جو آدمی خود کہتا ہے کہ ہاں میں بدعتی ہوں, تو بدعت پہلی سیڑھی ہے شرک کی. بدعت پہ قدم آیا تو پھر کفر و شرک پہ بندہ پہنچتا ہے. تو جو پہلی سیڑھی پہ چڑھا ہوا ہے اگلی سیڑھی بھی چڑھ جائے گا. تو لہذا آپ ایسے لوگوں سے رشتہ نہ کریں. حضور پاک نے فرمایا ہے من وکر صاحب بدعت فقد اعان علی هدم الاسلام, جو بدعتی کی عزت کرے اس نے دین اسلام کو گرا دیا ہے. تو لڑکی دینے سے بڑی عزت کیا ہو سکتی ہے؟ ایسے لوگوں سے بچیں, صحیح عقیدہ مسلمانوں کو دیں. یہ نہ دیکھیں غریب ہے امیر ہے, صحیح عقیدہ ہے, دین والا ہے, اللہ پہ توکل کریں. رزق اللہ نے دینا ہے, ہو سکتا ہے اسی کو اللہ برکت عطا فرما دے. داڑھی چھوٹی رکھی ہوئی ہے, سنت کے مطابق نہیں رکھی. چلو رکھی تو ہے نا, عورتوں سے تو نکل گئے ہو نا بھائی, مردوں میں تو شامل ہو گئے نا. تمہارے ملک میں عورت کی داڑھی ہوتی ہے؟ تو نہیں ہوتی نا. نہیں ہوتی تو جب تک داڑھی نہیں مانا ادھر ہی شمار ہو رہا ہے نا. جب داڑھی رکھی چلو مردوں میں تو آ گیا, اللہ کرے گا بڑھ بھی جائے گی. مدینہ منورہ سے نفلی عمرہ کیا,
طواف اور صفا دوڑنے کے بعد دو جگہ کٹ لگوائے. کٹ لگوانے سے کچھ نہیں ہوتا, ایک بکری دم ادا کرو اور بال بھی کٹواؤ پورے. میرا کفیل ہر ماہ مجھ سے 200 ریال لیتا ہے, تو آپ کا کام بھی تو کرتا ہے, آپ کے ضمانت ہے, کاغذات ہیں, گارنٹی ہے, ذمہ داری ہے, وہ اللہ واسطے لیتا ہے. تو میں اتنا چپتا ہے تو آنا نہیں چاہیے تھا اس کے پاس. دیکھو آخر وہ ملازم تو نہیں ہے نا تمہارا, وہ جو تمہارے قانونی ذمہ داریوں کا متحمل ہوگا اس کے عوض میں اگر کچھ لیتا ہے تو کوئی نہ جائز نہیں. نوجوان لڑکا لڑکی نے قسم کھایا, کہا کہ دوسرے سے شادی کریں گے, لیکن لڑکا مکہ شریف آنے کے بعد بولتا ہے کہ لڑکی سے شادی نہیں کرے گا. نہ کرے دفعہ ہو, اچھی بات ہے, وقت سے شادی سے پہلے جھوٹا ثابت ہو گیا, باقی قسم کا کفارہ ادا کرے اور ایسے جھوٹے دلیل کے ساتھ شادی کرے بھی نہیں لڑکی کی. جو قرآن کی قسمیں کھا کے ابھی سے جھوٹ بولتا ہے, آگے کیا کرے گا؟ بیٹھتا ہے اور آپ اس کے بچے کو بڑے پریشان ہیں, ان کی خیال نہیں کرتا, تو قیامت میں پکڑا جائے گا. درس کا کیا قصور ہے؟ ہم اس کو کہتے ہیں کہ بچوں کا خیال نہ کیا کرو. بہرحال اپنے بچوں کی مسئولیت و ذمہ داری ہے اس پر. یہ کوئی نیکی نہیں ہوتی کہ آپ اللہ کے کعبے میں بیٹھے رہیں اور بچے بھوکے مرتے رہیں, یا آپ کی بیوی آپ کے ملک میں رہے اور آپ یہاں جی ہم جی کعبہ شریف میں بیٹھے ہیں. سبحان اللہ جی, کیوں کعبہ شریف میں بیٹھے ہو؟ منع ہے. بیوی کا حق ادا کرو, اولاد کا حق ادا کرو, ورنہ پکڑے جاؤ گے قیامت. اگر ہم دوسرا عمرہ کریں مسجد عائشہ سے تو حناف کے نزدیک کوئی منع نہیں, لیکن مکے میں رہتے ہوئے افضل یہ ہے کہ جتنے دیر عمرے میں لگاؤ طواف میں لگاؤ. نماز ختم ہونے کے بعد سجدہ کر کے تسبیح پڑھیں نہیں, حالت نماز میں جو تسبیح ہے اسی کو بڑھا دیا, سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. ضروری نہیں کہ 3 دفعہ کہو, 21 دفعہ کہو, 1000 دفعہ کہو. بنگلہ دیش میں مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے, ابھی مسلمان جہاں ہے ظلم تو ہوگا. الف لام میم حسب الناس ان یترکوا و ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. ایمان لائیں گے اور آزمائے نہیں جائیں گے, یہ تو ہو نہیں سکتا. ایک مٹی کا گھڑا خریدتے ہو, بجاتے ہو کہ پکا ہے کہ کچا ہے, جب اللہ کے بنو گے تو پھر آزمائشیں تو آئیں گی. بہرحال ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ اسلام والوں جس ملک میں ہیں, جس جگہ میں ہیں, جنگل پہاڑ میں ہیں, اللہ ان کی عزت حفاظت فرمائے اور اللہ ان کو دین پہ قائم و دائم رکھے. میں نے جماعت میں 4 مہینے لگائے ہیں, ایک مولوی صاحب ان کے پاس گیا, 3 دفعہ سلام کیا, انہوں نے جواب نہیں دیا. اس نے کہا کہ پتہ نہیں میری بیوی مولوی صاحب کی بیوی سلام دینے سے نکاح سے فرق, پتہ نہیں مجھے نہیں سمجھ آیا آپ نے کیا لکھا ہے. اس نے سلام نہیں دیا تو اس نے کہا سلام دوں گا تو اس کی بیوی نکاح سے نکل جائے گی. یعنی مقصد ہے کہ وہ دین کے کام کو اتنا کفر سمجھتا ہے کہ چونکہ تم کافروں کے ساتھ آئے ہو نا, لوگوں کو نماز کا کہتے رہے, روزے کا کہتے رہے, تو اس لیے تمہیں جواب دوں گا تو اس کی بھی نکاح ٹوٹ جائے گا بیچارے کا. انا للہ, یہ کفر تو ابو جہل کو بھی نہیں آتا تھا. میری زمین ہے, میں نے بچیوں کے لیے رکھی ہوئی ہے, اس پر زکات, زمین پہ عشر ہوتا ہے, زکات نہیں, جو آمدنی ہوگی پیداوار ہوگی اس کا عشر دینا ہوگا. 11ویں شریف کیا ہے؟ خالص بدعت ہے. اور کیا ہے؟ حضرت حسین 10 کو شہید ہو گیا, خوشی میں دودھ پیتے ہیں 11 کو, اور پتہ نہیں مجھے بتانے اور کیا ہے 11ویں شریف. یا کہتے ہیں کہ بوڑھی مطلب ڈوب گئی تھی, اس کا بیڑا نکالا تھا پیر صاحب نے, وہی پتہ نہیں 11ویں کو نکالنا تھا 12ویں کو نہیں نکلا. 10 رسمیں ہیں, بدعات ہیں, بچو ان چیزوں سے. میرے پڑوسی جو ایک کافر ہیں, لیکن ان کے اگر دکھ سکھ میں آنا جانا پڑے کوئی حرج نہیں, بالکل جائیں. اگر میرے کافر ہمسایہ ہے, ہندو ہے, اس نے کہا کہ میرے لیے زمزم لے آؤ, بالکل دو. مکے میں جتنے کافر تھے زمزم نہیں پیتے تھے, کیا پیتے تھے؟ ان کو بالکل زمزم دو, اور تم اس نیت سے دینا کہ اللہ اس کی برکت سے اس کو اسلام نصیب کر دے. میں نے ایک آدمی کے بارے میں سنا ہے کہ اس نے اپنی ماں سے زنا کیا, نعوذ باللہ. انا للہ و انا الیہ. اب کہتے ہیں کہ عذاب کیوں آ رہے ہیں, عذاب نہ آئے تو کیا رحمت ہے؟
اللہ معاف کر، اللہ معاف کر. باقی حرم میں تو ابو جہل بھی داخل ہوتا ہے اگر ایسے آدمی بھی آ گئے. باقی دعا کریں اللہ ایسے بدبختوں کو توبہ کی توفیق دے دے تاکہ جہنم میں تو نہ جائے، بچ جائے. فجر کی نماز اور عصر کے بعد احناف کے نزدیک جو ہے وہ نفل نہ پڑھیں، باقی ائمہ کے نزدیک حرم میں ہر وقت جائز ہے. بچیوں کے رشتے کے بارے میں میں پریشان ہوں، اللہ سب کی پریشانیاں دور فرمائے. اور اللہ کے کعبے میں دعا کریں جتنے مسلمانوں کے گھر میں جوان بچیاں، اللہ سب کو صالح رشتے نصیب فرما دے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں، بعض علماء کہتے ہیں اللہ کا نام ہے، اسم ہے یا جامع، یا جامع، یہ کثرت کے ساتھ خود بھی پڑھیں، بیوی بھی پڑھے، بچی بھی پڑھے، اللہ کی رحمت سے بہت جلدی مسئلہ اللہ حل کر دیں گے. ایک بیٹے کا دل جو ہے دائیں طرف ہے، اللہ کی قدرت ہے، دائیں طرف رکھے، دائیں طرف رکھے، بہرحال اللہ شفا دے. عمرہ کرنے کے بعد اگر آدمی گنجا نہ ہونا چاہے، اگر بال بڑے ہیں تو تھوڑے تھوڑے کٹوا دے، بال ہی چھوٹے ہیں تو پھر اس طرح پھروانا پڑے گا، ورنہ عمرے کے لیے کوئی حکیم نے نسخہ تو نہیں لکھا، نہ کعبہ شریف اداس تھا. آپ کو اگر بال اتنے عزیز ہیں تو آپ تو شریف ہی نہ لے آتے. ہمارے ملک میں ایک جماعت ہے جو کہتی ہے کہ حضور ہر جگہ موجود ہیں، یہ عقیدہ رکھنا کفر ہے. یہ عقیدہ رکھنا جو ہے آدمی ایمان سے بھی نکل جاتا ہے. میں نے میرے والد کے انتقال کو 2 سال ہو گئے، میں نے خواب میں دیکھا گویا وہ نزا کی کیفیت میں ہیں، خیرات کریں، خیرات کریں اور ان کے لیے دعا کریں. ہمارے نانا فوت ہو گئے، ان کی کوئی نمازیں چھوٹ گئی تھی، دعا کرو اللہ معاف کر دے. صرف احناف کے نزدیک یہ ہے کہ فدیہ بھی آپ ادا کر سکتے ہیں. پینٹ شرٹ پہننا بہتر ہے کہ نہ پہنے، کوئی مجبوری ہے نوکری وغیرہ کی تو پہننے. یہاں قبروں پر جو جا کے فاتحہ پڑھتے ہیں یا تیجہ کرتے ہیں، سب بدعات ہیں، بالکل قرآن و حدیث کے خلاف ہیں. ہمارے ہاں بعض نہ لوگ ایسی نعتیں پڑھتے ہیں کہ ساتھ جو ہے باجے بھی بجاتے ہیں، ساز بھی بجاتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ صحابہ نے دف بجایا تھا، یہ دف ہے صحابہ والی. اگر واقعی یہ اسی طرح کی دف ہے تو جائز ہے، اور اگر یہ باقاعدہ آپ باجے ہیں اور ان کے ساز ہیں اور سر ہے اور تار ہے اور راگنیاں ہیں اور راگ ہیں اور اس کے انداز ہیں، تو اس سے بڑا کفر کیا ہے؟ اگر کوئی زندہ آدمی نے مجھے کہا طواف کریں، آپ کر کے اس کے لیے دعا کریں. کمپیوٹر میں جو سیاہ پتہ نہیں سب جو پتہ نہیں کیا ہے، کیا تہذیب میں بات صحیح مجھے نہیں پتا ہے. اچھا، یعنی کمپیوٹر میں جو سیاہ سٹہ کی صحیح کتابیں یعنی فیڈ کی گئی ہیں، تو ان کو دیکھنے سے، تو بھائی سیاہ سٹہ کی کتابیں ہیں تو جب حدیث ہوگی تو آگے لکھا ہوگا حدیث حسی ضعیف ہے، حسن ہے، صحیح ہے، پھر ان روایات کو دیکھنا پڑے گا. ایسے تھوڑا ہے سیاہ سٹہ، بہرحال 6 کتابیں جو ہیں ان کا ایک بہت بڑا مرتبہ ہے. تابش مجھے نہیں پتا تابش کیا بلا ہوتی ہے، لوگ نام شام رکھ لیتے ہیں، کوئی عربی شربی کا لفظ ہے، عمران بھی نام ہے، جب نام ہو تو کوئی معنی نہیں ہوتا، نام کا کوئی معنی نہیں ہوتا.